अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? तब उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। पीटीआई के दरमियान अभी इख्तलाफ शुरू हो गए हैं। पीटीआई की जो लीडरशिप है उनके दरमियान अभी इख्तलाफ शुरू हो गए हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि एहतजाज 15 तारीख को होगा, कुछ लोग कह रहे हैं कि एहतजाज नहीं होगा। इस हवाले से मैं ज़रा तफसीलन आपके बात सामने रखूँगा। और दूसरा जी, आईनी तरमीम के हवाले से भी बात करेंगे। आईनी तरमीम का जो मसवदा था, हुकूमती मसवदा, वो मंजर आम पे आ गया है कि वो क्या क्या चीज़ें चाहते हैं। और JUI का भी इस बारे में जो रद्द अमल है वो भी ज़रा मैं आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडरशिप है उनके दरमियान इख्तलाफ पैदा हो गए हैं। इमरान खान की बहन नूरीन खान ने आज ऐलान किया था, उन्होंने एक वीडियो बयान जारी किया है कि 15 अक्टूबर को डी चौक पर एहतजाज होगा। हमाद अज़हर भी यही चाहते हैं कि डी चौक पर एहतजाज करेंगे। मुराद सईद भी यही चाहते हैं कि एहतजाज किसी भी सूरत रुकना नहीं चाहिए। एहतजाज को रोकने की जो कॉल होगी वो इमरान खान साहब देंगे। लेकिन दूसरी तरफ हमने देखा कि अली अमीन गंडापुर साहब और जी मोहम्मद अली खान जो है ना, बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर सैफ, इन्होंने एहतजाज की मुखालफत कर दी। उन्होंने कहा कि एहतजाज 15 तारीख को नहीं करना चाहिए। हमें एहतजाज जो शंघाई वफद आ रहा है उसकी वजह से हमें अपने एहतजाज मौखर करना चाहिए। तो हमाद अज़हर और अली अमीन गंडापुर के दरमियान बड़ा सख्त जुमलों का तबादला हुआ। तो उन्होंने कहा कि हमाद अज़हर साहब ने अली अमीन गंडापुर को कहा कि आपका तो मौसा नकवी से अच्छे ताल्लुकात हैं, तो आप फिर इमरान खान से मुलाकात करा दें तो हम जो है ना एहतजाज मौखर कर देंगे। तो अली अमीन गंडापुर ने कहा कि जेल के ज़राए से पता चला है कि इमरान खान के ऊपर किसी किस्म की कोई पाबंदियां नहीं है। इमरान खान की सेहत के हवाले से भी इमरान खान साहब ठीक हैं। जबकि दूसरी जानिब ये बताया जा रहा है इमरान खान की सेहत के हवाले से बहुत ख़तरनाक खबरें बहर आ रही हैं कि उनकी सेहत भी ठीक नहीं है और उनको जो है ना एक जिस सेल के अंदर रखा गया उसकी लाइट काट दी गई है। और इमरान खान को अभी बाहर भी नहीं निकलने देते, उसको सूरज की रोशनी भी नहीं लगने दे रहे। यानी कि ये काफ़ी दिनों से बड़ी होलनाक खबरें बहर आ रही थी कि आज इसके ऊपर अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि जो है ना इमरान खान के हवाले से जितनी भी खबरें हैं आ रही हैं बहर, इनमें कोई सदाकत नहीं है। इमरान खान साहब बिल्कुल ठीक ठाक हैं। लेकिन दूसरी जानब ये कहा जा रहा है कि हम अपना एहतजाज मौखर तब करेंगे जब ये हमें इमरान खान साहब से हमारी मुलाकात कराएंगे। लेकिन हुकूमत भी इस बात पे अटकी हुई है कि वो किसी भी सूरत में इमरान खान से मुलाकात नहीं करने दे रहे। और वो मुलाकात इसी वजह से नहीं करने दे रहे कि इमरान खान अगर लाए अमल जो बताएंगे उसके ऊपर जो है ना किसी किस्म का PTI फिर जो है ना वो अगर एहतजाज की इमरान खान साहब कॉल देते हैं या कोई और जलसे की कॉल देते हैं तो इस वजह से हुकूमत भी डरी हुई है। और ऐनी तरमीम जो है ना इन्होंने हर सूरत करनी है, ऐनी तरमीम के बगैर इनका गुजारा नहीं है। और आज इमरान खान की बहन अलीमा खान और जो है ना उज़मा खान को भी जुडिशल कर दिया है। लेकिन उनको भेजना था अडियाला जेल के अंदर, अडियाला जेल में तो नहीं भेजा, उनको जेलम जेल में भेज दिया गया। और रीज़न ये बताई गई है कि अडियाला जेल के अंदर जो है ना कैदी पूरे हैं, वहाँ पे जगह नहीं है, तो उनको इस वजह से जेलम जेल मुंतकल कर दिया गया है। और आज हमने देखा था कि नूरीन खान भी अदालत के बहर गुफ्तगू कर रही थी। वो ज़ाहिर सी बात है उनका जो ना एहसन नियाज़ी उनका जो बेटा है वो तकरीबन 1.5 साल से जेल के अंदर है, भाई जेल के अंदर है, बहनें जेल के अंदर है, उनकी भाभी जेल के अंदर है। लेकिन वो एक बहादुर ख़तून है, जब भी बात करती हैं तो उनके कभी भी बात के अंदाज से पता नहीं चलता कि उनके अंदर कोई मायूसी है। यानी एक बहादुरी की तरह वो बात करती है। मरूसी सियासत के हम भी ख़िलाफ़ हैं, मरूसी सियासत नहीं होनी चाहिए। लेकिन इस मामले में थोड़ी सी इमरान खान को करना चाहिए कि वो अपने किसी ख़ानदान के बंदे को जो है ना इमरान खान के बाद जो पार्टी की भाग दौड़ है वो किसी अपने ख़ानदान के मेंबर को ऐड करना चाहिए। दूसरी जानिब बात कर लेते हैं ऐनी तरमीम के हवाले से। हुकूमती मसवदा जो है ना सामने आ गया है, उस मसवदे के ऊपर मौलाना फजल रहमान का भी रिएक्शन आया है। ये भी ज़रा तफसील से सामने मैं आपके रखता हूँ। आईनी तरमीम से मुतल्लिक़ हुकूमती मसवदे के नुकात सामने आ गए। हुकूमत ने वफाकी आईनी अदालत बनाने का फार्मूला सियासी जमातों के साथ शेयर कर दिया। वफाकी आईनी अदालत के लिए तश्कील दी जाएगी, इस ज़मन में हुकूमत ने ढांचा तैयार कर लिया है। मुजज़्ज़ा तरमीम के मुताबिक वफाकी आईनी अदालत चीफ जस्टिस समेत 7 अरकान पर मुश्तमिल होगी। मुजज़्ज़ा तरमीम में कहा गया कि आईनी अदालत के चीफ जस्टिस और 2 सीनियर तरीन जजेस रुकन होंगे। मुजव्जा तरमीम ने कहा कि वज़ीर कानून, अटारनी जनरल पाकिस्तान और बार कौंसल का नुमाइंदा शामिल होगा, जबकि दोनों ईवानों से हुकूमत और अपोजिशन 2-2 अरकान ले जाएगी।
صوبائی عدالتیں چیف جسٹس صوبائی وزیر قانون بار کونسل کے نمائندے پر مشتمل ہوگی. جج کی اہلیت رکھنے والے کے لیے نام پر مشاورت کے بعد وزیر اعظم معاملہ صدر کو بھیجیں گے. مجوزہ ترمیم میں کہا گیا کہ وفاقی آئینی عدالت کے باقی ممبران کا تقریر صدر چیف جسٹس کی مشاورت سے کریں گے. چیف جسٹس اور ججز کے نام پارلیمانی کمیٹی کے ذریعے وزیر اعظم کو دیے جائیں گے. یہ وزیر اعظم اور صدر یہ دونوں آگے پیچھے ہوں گے. مجوزہ ترمیم کے مطابق جج کی عمر 40 سال 3 سال عدالت اور 10 سال وکالت کا تجربہ لازمی ہوگا. جج کی برطرفی کے بعد وفاقی آئینی کونسل قائم کی جائے گی. کسی بھی جج کی برطرفی کی حتمی منظوری صدر مملکت دیں گے. مجوزہ ترمیم کا کہنا ہے کہ وفاقی آئینی عدالت کا فیصلہ کسی عدالت میں چیلنج نہیں ہو سکے گا. چاروں صوبوں آئینی عدالتوں کے فیصلے پر اپیل وفاقی عدالت میں ہو سکے گی. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی تقرری بھی 8 رکنی پارلیمانی کمیٹی کے ذریعے ہوگی. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کا تقرری 3 سینئر ترین ججز میں سے کیا جائے گا. یہ حکومتی مسودہ جو ہے نا یہ کہہ رہا ہے کہ آئینی عدالت بھی یہ چاہتے ہیں. دوسری جانب جی ہم نے دیکھا ہے کہ جے یو آئی نے اس کی آئینی عدالت کی جو ہے نا بالکل ہی ساتھ دینے سے انکار کر دیا کہ وہ نہیں چاہتے کہ آئینی عدالت جو ہے نا بنے, اور یہ پاکستان میں ہونی بھی نہیں چاہیے. کیونکہ پاکستان ہم غربت کی بات کرتے ہیں تو ہماری غربت اور ہماری اتنی پوزیشن نہیں ہے کہ ہم کسی ایک نئے آدمی کو مطلب لے کر آئیں, اور ایک مطلب آئینی عدالت اگر بنتی ہے تو اس کے لیے ایک نئی بلڈنگ چاہیے ہوگی, اس کے لیے جسٹس چاہیے ہوں گے, ساتھ اس کے ساتھ ان کا عملہ چاہیے ہوگا, گاڑیاں چاہیے ہوں گی. یہ نہیں کہ ایک ججز وہاں ہمیں کروڑوں روپے میں پڑے گا. تو پاکستان کی پوزیشن ایسی نہیں ہے کہ وہ افورڈ کر سکے. تو آئینی جو کیس ہیں وہ میکسیمم 200 کیس ہیں, اور 200 کیس کے لیے ایک آئینی عدالت بنا دینا یہ اس کے لیے تو بالکل انکار ہی کیا جا سکتا ہے. اور پاکستان کے جتنے بھی جو مولانا فضل الرحمان بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی آئینی کیس ہی ٹوٹلی 200 ہیں. اس میں یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر یہ ایک بینچ بنا دیا جائے جو چیف جسٹس کے انڈر ہوگا. اس میں 6 ججز ہوں گے, 5 ججز ہوں گے, ایک بینچ علیحدہ بنے گا تو وہ آئینی کیس سن لیں گے. ایک 200 کیسوں کے لیے ایک نئی عدالت بنانا یہ سمجھ سے باہر ہے. اور باقی جو ہے نا آئینی عدالت بنانا یا آئینی ترمیم کے حوالے سے مولانا بلاول بھٹو صاحب بھی وہ قائد اعظم کے خوابوں کو پورا کر رہے ہیں کہ قائد اعظم کا یہ خواب تھا. ہمیں نہیں لگتا کہ قائد اعظم کا خواب تھا. ہو سکتا ہے کہ آپ کا اپنا ہی خواب ہو, آپ اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے ملک کے بارے میں نہیں سوچ رہے ہیں. اور زبردستی یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ زبردستی جو ہے نا آئینی عدالت بنانا چاہتے ہیں یا آئین کو پاس کرانا چاہتے ہیں. سب کی مشاورت ہے, پارٹیاں ہیں, اتنے بڑے وہاں پہ سینئر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ ان سے سب سے پارٹیاں ساری مل کے مشاورت کے بعد ہی حل ہونا چاہیے. لیکن یہ زبردستی گیم ڈالنا چاہتے ہیں. اگر کوئی ووٹ نہیں دے رہا تو ان کو پکڑ دھکڑ بھی جاری ہے, ان کے اوپر حملے بھی کیے جا رہے ہیں, ہر طرح کے تشدد بھی کیا جا رہا ہے. جماعت علماء اسلام جے یو آئی نے آئینی عدالت پر حکومت کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا. آئینی عدالت کی جگہ بینچ تشکیل دینے کی تجویز دے دی. آئینی ترمیم پر خصوصی کمیٹی اجلاس میں جے یو آئی نے مجوزہ مسودہ پیش کر دیا. سینیٹر کمران مرتضیٰ نے کہا کہ پیپل پارٹی اور جے یو آئی کے ڈرافٹ میں صرف آئینی عدالت اور بینچ کا فرق ہے. انہوں نے کہا کہ پیپل پارٹی کے باقی ڈرافٹ پر ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. امید ہے جلد دونوں جماعتیں مشترکہ ڈرافٹ پر اتفاق کریں گی. سینیٹر کمران مرتضیٰ نے کہا کہ مسودے پر آج گفتگو ہوئی ہے. پیپل پارٹی کے مسودے اور ہمارے مسودے پر بھی بات ہوئی ہے. مسودے پر مشاورت کا عمل جاری ہے. ہم نے اپنا ڈرافٹ کمیٹی میں پیش کر دیا ہے. ہمارا 24 نکاتی ڈرافٹ کمیٹی کے 56 نکاتی مسودہ کا جواب ہے. یہ نہیں کہ حکومت تو چاہتی ہے کہ 56 شکوں کو چینج کیا جائے, لیکن جے یو آئی نے 24 نکاتی ڈرافٹ اپنا دیا ہے. رہنما جے یو آئی نے کہا کہ ہم نے کہا کہ سپریم کورٹ کا آئینی بینچ بنایا جائے. آئینی کیسز 200 میں سے اس کے لیے آئینی عدالت بنانا مناسب نہیں, اس کا حل سپریم کورٹ کے بینچ بنانا ہے. پیپل پارٹی کے رہنما شیر رحمان نے کہا کہ اتفاق رائے پیدا کرنا پیپل پارٹی کی خصوصیات ہے. کوئی چیز پرفیکٹ نہیں ہوتی, آئینی ترمیم بھی پرفیکٹ نہیں ہوگی. آئینی ترمیم میں شفافیت لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. آئینی ترمیم پر خصوصی کمیٹی کا اجلاس ختم ہوا کے بعد پیپل پارٹی اور جماعت علماء اسلام درمیان زرداری ہاؤس میں آئینی ترمیم پر مشاورت ہوئی, جس میں نوید قمر مرتضیٰ وہاب اور سینیٹر کمران مرتضیٰ شریک ہوئے. یہ اپنا جی حکومتی اور جے یو آئی کا جو آئینی ڈرافٹ تھا وہ بھی سامنے آیا. انہوں نے ان کے اوپر حکومت کیا چاہتی ہے. حکومت اپنی سہولیات کے علاوہ کسی چیز کو دیکھنے نہیں چاہتی کہ کچھ بھی ہو جائے, کسی حالات کہیں بھی پہنچ جائیں. ان کو اس سے کوئی مقصد نہیں ہے. ان کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ کسی طریقے سے آئینی عدالت بنے. اس میں پھر بھی ابھی یہ نہیں کہ قاضی کو بچانے کے لیے ابھی بھی ان کی بھاگ دوڑ فل جاری ہے. کسی طریقے سے جو ہے نا قاضی صاحب بچ جائے, قاضی کو ہم نہ جانے دیں.
اور دوسری جانب آج عظما بخاری صاحبہ جو ہے نا میڈیا سے گفتگو کر رہی تھی تو بڑی انہوں نے ایک بات کی تو اس کے اوپر مجھے بہت ہنسی ہے. انہوں نے بولا پی ٹی آئی نے اپنے سینیٹر سیف اللہ ابڑو کو بھی اغوا کیا ہوا ہے. بھائی ہماری مرضی ہے, پی ٹی آئی کی مرضی ہے کہ وہ اپنے سینیٹر کو یا ایم این ایز کو کہیں بھی اغوا کریں یا چھپا کے رکھیں. تو وہ کہہ رہی ہے کہ یہ نہیں کہ ان کو اتنی کھو جائے, ان کو یہ ایسے ڈھونڈ رہے ہیں پاگلوں کی طرح, مطلب سینیٹروں کو یا ایم این ایز کو, تو وہ ان کو بھی پتا ہے کہ جو ہے نا اغوا کیا ہوا ہے. بھائی پی ٹی آئی کی مرضی ہے, انہوں نے ان کا اپنا ٹکٹ ہولڈر ہے, وہ آپ جہاں بھی رکھیں. تو صورتحال اب تک کے لیے یہی ہے, اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.